پروردگار عالم سورہ نساء میں منافقین کی ایک صفت بیان کرتا ہے، آئے اوپننگ ہے۔ خدا منافقین کے بارے میں کہتا ہے یخدعون اللہ وہم یخدعہم، ان المنافقین یخدعون اللہ، منافقین کیا سوچتے ہیں، وہ اللہ کو ڈوج کر رہے ہیں، وہم یخدعہم، دے آر ڈوجنگ دیم سیلفز، وہ اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں۔ کس طرح منافق اپنے آپ کو دھوکہ دے رہا ہے؟ خداوند کریم کہتا ہے وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَى، جب ہم انہیں کہتے ہیں نماز پڑھنے کے لیے آؤ، آتے ہیں لیکن سستی کے ساتھ، کاہلی کے ساتھ، لیزینس کے ساتھ، ولنگلی نہیں آتے، خوشی سے نہیں آتے، نشاط سے نہیں آتے، ان کے اندر کوئی پلیجر نظر نہیں آتا۔ قامو کسالا، وہ سستی کے ساتھ آتے ہیں، یراؤن الناس، دوسری چیز، وہ دوسروں کو دکھانے کے لیے ریاکاری کے ساتھ آتے ہیں۔ ایسوں کے ساتھ اللہ کیا ریسپونڈ کرتا ہے، اللہ ان کو کس طرح سے جواب دیتا ہے؟ پروردگار عالم سورہ نساء آیت نمبر 142 ارشاد ہوتا ہے کہ یہ لوگ جو کسالا سستی کے ساتھ آتے ہیں، لا الہ الا ولا الہ الا مذبذبین بین ذالک، یہ ریاکاری اور سستی سے جو نماز کی طرف آتے ہیں، نہ وہ ادھر کے ہیں لا الہ الا، نہ انہیں یہ ملے گا لا الہ الا، نہ انہیں وہ ملے گا، نہ عزت ملے گی نہ ذلت ملے گی، نہ ہدایت ملے گی نہ گمراہی ملے گی، نہ اچھے ہوں گے نہ برے ہوں گے، مذبذبین بین ذالک، یہ بیچ میں لٹکے ہوئے ہیں، فلن تجد لہ سبیلا، ان کو کوئی راستہ نہیں ملتا، ان کو کوئی مقام نہیں ملتا، انہیں کوئی عزت نہیں ملتی، انہیں کچھ بھی نتیجہ نہیں ملتا، وہ ایسے ہی رہتے ہیں۔